अस्सलामुअलैकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। कंटेनर्स और मुताद्दिद रुकावटों के बावजूद बिल आखिर पीटीआई संजानी इस्लामाबाद में जलसा करने में कामयाब हो ही गई। पीटीआई इससे पहले 5 मरतबा अपने जलसे मौखर कर चुकी है। इससे पहले पीटीआई ने 26 नवंबर 2022 को रावलपिंडी में आखिरी जलसा किया था, जिसमें बानी पीटीआई ने भी खिताब किया था। इस जलसे का मकसद अहम तायुनाती पर असरअंदाज होना था। पीटीआई की सियासत में जलसों का इस हद तक अहम किरदार रहा है कि पीटीआई के सियासी उरूज में अक्टूबर 2011 के लाहौर जलसे को ही पैमाना माना जाता है। इसके बाद पीटीआई ने मुख्तलिफ अतराफ से आशीर्वाद के साथ मुल्क में कई जलसे और धरने किए। गुज़श्ता रोज का जलसा इस हवाले से अहम था कि इसमें न बानी पीटीआई शामिल थे, न जलसे को कोई आशीर्वाद हासिल थी। बज़ाहिर जलसे का कोई भी मकसद हो, मगर इसका बड़ा मकसद हुकूमत और कई हलकों को यह पैगाम देना ही था कि पीटीआई अब भी क्राउड पुलर की हैसियत रखती है। इस जलसे में पीटीआई के रहनुमाओं के तल्ख लहजे से किए गए खिताबात हाल और मुस्तकबिल के हवाले से बहुत कुछ कह रहे हैं। खास तौर पर अली अमीन गंडापुर की तरफ से यह कहना कि इमरान खान को 2 हफ्ते में रिहा ना किया तो हम खुद करवाएंगे। इमरान खान का मिलिट्री ट्रायल कोई नहीं कर सकता। जो एनआरओ देते हैं वो भी करप्शन का हिस्सा है। एनआरओ से ना भी मिला, एनओसी ना भी मिला तो अगला जलसा लाहौर में होगा। मीनारे पाकिस्तान में इजाजत होगी तो ठीक, वरना हम पठान बारात भी लाते हैं और ढोल भी। लाहौर में एक एक बात बताऊंगा, जो हमें मारेगा हम उसको मारेंगे। अगर जुल्म बंद ना हुआ तो हम हक के लिए जिहाद करेंगे। कसम उठाओ, आपने अपने लीडर के लिए लड़ना है, मरना भी है और आखिरी हद तक जाना है। वजीर आला केपी ये अल्फाज बहुत सी बातों की तरफ इशारा कर रहे हैं। महमूद खान अचकजई जैसे सियासतदान की तरफ से कहना कि इमरान खान की रिहाई के लिए 1 अक्टूबर को अडियाला जेल जाएंगे, बहुत बड़ी बात है। इस जलसे से कई बुनियादी सवालात पैदा हो रहे हैं। पीटीआई ने इस जलसे के जरिए किसको क्या पैगाम देने की कोशिश की? इजाजत के बावजूद हुकूमत को रुकावटें खड़ी करने की जरूरत क्यों पेश आई? पीटीआई का मुस्तकबिल के लिए क्या है अमल होगा? जलसा बानी पीटीआई के केसेस पर कैसे असरअंदाज होगा? और सबसे बढ़कर ये जलसा पीटीआई और मुक़्तदरा के ताल्लुकात पर क्या क्या असरात डालेगा? इसी पर गुफ्तगू रहेगी। पैनल में हमारे साथ हैं हसन निसार, शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान और अबसार आलम साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। बानी पीटीआई को 2 हफ्ते में रिहा ना किया तो हम खुद कराएंगे। अली अमीन गंडापुर। अल्फाज पर कायम रहना और 15 दिन में अपने लीडर को रिहा करवाना। ख्वाजा आसिफ। अली अमीन गंडापुर की सियासी भड़क क्या बानी पीटीआई को मजीद महंगी पड़ सकती है? हसन निसार साहब, गुज़िश्ता रोज के जलसे में जो बानी की तर्जुमानी की गंडापुर ने, क्या खूब की है या बड़ी मुश्किल में डाल गए हैं? अच्छा, आपका वैसे जवाब नहीं। जलसे की अपनी ज़रूरियात होती हैं और पाकिस्तानी जिस तरह के हम लोग हैं वो तो बढ़कें शड़कें ये वो दिस इज़ व्हाट दे लाइक। अच्छा, अपनी ज़रूरियात होती हैं। वर्कर्स की कंजम्पशन के लिए बोले गए वो आपने बना लिया सवाल। अब मैं बेचारा वॉकआउट भी नहीं कर सकता। वो सस्ती पड़ेगी महंगी पड़ेगी, तो भाई सस्ती महंगी महज़ब दुनिया में होता है। धोखा मंडी में लगता है, लगा दाव। यहाँ ना सस्ती है ना महंगी है, जिसका दाव लग गया उसकी कीमत चलेगी। बाकी महंगी सस्ते का मुझे नहीं पता। तो और ये कुछ भी नहीं है। जलसे किस आवाम के साथ किस तरह के खिताबात होते हैं वो आप भी जानती हैं, मैं भी जानता हूँ। हसन निसार साहब, किसी तरह के भी खिताब होते हों, मगर बानी पीटीआई जेल में है। एक वजीर आला गुफ्तगू कर रहे हैं, लोग मौजूद हैं। अभी अभी इलेक्शन गुजरा है। धमकाने डराने आए थे पूरे निजाम को, या कोई बात करने आए थे कि किस तरीके से आगे बढ़ा जा सकता है, या खाली धोखा मंडी में धोखा बेच कर गए हैं? नहीं, धोखा ही बेच के गए हैं। और ये सारे सब ने यही कुछ किया है। आपको याया खान का वो जुमला याद है, आई विल मेक माई वे थ्रू द बैरल ऑफ अ गन। किधर गई वो गन? वो छोड़ें सर। कोई मेरा ख्याल से अंदाजन कोई 30, 20, 55 साल पुरानी बात आप कर रहे हैं। दुनिया बहुत आगे चलेगी, हम भी बहुत आगे चले गए। कोई कुछ इंसान सीख जाता है, कोई तरक्की होती है। ये वो जमात है जो खुद को दूसरी जमातों से मुख्तलिफ कहती है। ये वो जमात है जो खुद को मुख्तलिफ बताती है। आप एक ओ नहीं बाबा, कोई मुख्तलिफ नहीं। वही अवाम, वही हुकाम, वही दुनिया है। क्या आगे चले गए हैं आप रिवर्स में गए हो। आप रिवर्स में गए हो। गलत फहमी है आपकी। आपकी एज ऐसी है। 1 मिनट ठहरो जरा। When I was in my teens,
खुदा की कसम अखलाकियात का मयार इससे 1000 गुना बेहतर था। टोटली अग्रीड। लोग इससे 1000 गुना बेहतर थे। अड़ोस पड़ोस दाया बाया शर्म लिहाज छोटा बड़ा ये सब कुछ सारा कुछ निकल गए आप। बद से बदतर का सफर है आपका भाई। बाकी आपकी जो हसन साहब इसीलिए तो कह रही हूँ लीडर्स कदरे बेहतर थे, माशरे में इक़दार थी। जब ऐसे लीडर्स आए जो खुद वो कहते रहे और फिर कहते हैं हमारे कंट्रोल में कारकुन नहीं, ये जबान इस्तेमाल होगी तो कौन किसके कंट्रोल में होगा? ओ भाई कल तक यही हो रहा था ना। कर दिया ना सारी गुफ्तगू को। एक मिनट आपका वजीर आजम क्या कह रहा था आज से चंद साल पहले? उसकी अंतड़ियां निकालूंगा, उसको सड़क पे घसीटूंगा। अब उस पे मेरा ख्याल वो माजरत भी करते सारे एक जैसे हैं। सारे ही एक जैसे हैं। चलें ये तो तय हो गया। को मारो गोली। मैं फिर तो क्या फिर गंडापुर साहब को भी माजरत कर लेनी चाहिए? उन्होंने सहाफियों को बोला, सीएम पंजाब को जैसे मुखातिब किया, या नहीं करनी चाहिए? माजरत नहीं करनी चाहिए आप ये कह रहे हैं? लगे रहो हमारे यार, कुछ भी नहीं करना चाहिए, जो मर्जी करके देख लो। जो लिखा हुआ है वो होना है। क्या लिखा हुआ है? होनी क्या और अनहोनी क्या, जो होना हो जाता है। जो मिलना है मिलके रहेगा बस। हसन साहब फिर तो आप खुद कहते हैं कि अपने अमाल देखें, आप जो कर रहे हैं जो कह रहे हैं उसी पर मिलना है ना फिर तो सब कुछ। चलें जी आगे बढ़ते हैं। यही अर्ज कर रहा हूं मैं भी। अब सार साहब, सीएम केपी ने जो जबान इस्तेमाल की, मरियम नवाज को धमकियां, सहाफियों के खिलाफ जिस तरह की जबान, बल्कि बदजबानी से भी आगे की बात की गई, बारात के साथ पंजाब आने की धमकी, फिर जिस तरीके से वो इस्टेब्लिशमेंट को मुखातिब करके गुफ्तगू कर रहे हैं, क्या बानी पीटीआई के जबान बोल रहे हैं? उनके लिए मुश्किल खड़ी कर रहे हैं? चाह क्या रहे हैं? अगला कोई जलसा नहीं करना चाह रहे इसलिए ये सब कुछ कर रहे हैं? आपके सवाल का जवाब देने से पहले मैं सबसे पहले सलाम पेश करना चाहता हूँ पाकिस्तान के उन तमाम मीडिया पर्सन्स को, उन तमाम दानिशवरों को, उन तमाम रिटायर्ड सरकारी मुलाजमों को, उन तमाम रिटायर्ड जजेस को, उन तमाम सियासतदानों को जिन्होंने हमें पिछले 14 साल ये बताया कि इमरान खान मसीहा है, वो नया है, वो आएगा तो तब्दीली लाएगा, वो नया पाकिस्तान बनाएगा, वो इस मुल्क को मदीना की रियासत, उन मौलवियों का भी, सॉरी मौलवी बीच में रह गए थे, उन मौलवियों को भी सलूट जिन्होंने बताया कि मदीना की रियासत बनाएगा। ये अली मीन गंडापुर नहीं बोल रहा था, ये इमरान खान बोल रहा था। पता क्यों जी? आपको याद करवाऊँ उसने जलसे में क्या कहा था, क्या कहता था? मरियम मेरा नाम बार बार ना लिया करो इतनी ऊंची आवाज़ में, वरना तुम्हारा शौहर जो है वो बुरा मान जाएगा। कहा था जी, कहा था जी जी जी। कितने दानश्वरों ने उसका साथ छोड़ा, उसके बाद कितने एथिकल फिलोसोफर्स ने उसका साथ छोड़ा, कितने रिटायर्ड सरकारी नौकरों ने उसका साथ छोड़ा इस बात पे कि तुम्हें औरतों से बात करने की तमीज़ नहीं है। छोड़ा नहीं छोड़ा ना? तो आज उसके जो लौंडे लपाड़े हैं ना, आगे जो उसके छलेडे हैं, जो पले हुए हैं, आपके ख्याल में अली मीन गंडापुर आपने कहा डराने आया था? किसको डराने आया था? उनकी पॉकेट में पड़ा हुआ है। पॉकेट मैंने जरा मुहज्जब लफ्ज का बूट कहना चाहिए था, उनकी पड़ा हुआ है। अब सार साहब एक मिनट आप कह रहे हैं जहां पॉकेट में पड़ा है उनको जो मुखातिब करके जो कुछ कह गया है वो उधर बर्दाश्त करना आसान है, ये तो बात भी वहां करना चाहते हैं, आप पॉकेट में कह रहे हैं। देखिए मेरी बात सुने, ये गेम बड़ी सोफिस्टिकेटेड होती है। कुछ जो चीजें होती हैं पुर्जे छोड़े होते हैं खुद जानबूझ के। वो किसको नुकसान, आपने भी कहा नुकसान किसको होगा? पार्टी को नुकसान होगा, इमेज को नुकसान होगा, पख्तून कौमियत को नुकसान पहुंचाया उसने, पीटीआई को नुकसान पहुंचाया उसने और पहुंचा रहा है, तबाह कर रहा है। अंदर पीटीआई के अंदर लड़ाई हुई है। पीटीआई के बारे में अगर कुछ लोग, कुछ तो महजब लोग होंगे ना, उन सरकारी नौकरों ने जिन्होंने इनको गालियां सिखाई हैं, उनके अलावा उनको तो कोई फर्क नहीं पड़ता औरतों के बारे में ऐसी जुबान। उनके मेरा ख्याल है घरों के अंदर भी ऐसी जुबान इस्तेमाल होती होगी औरतों के लिए, या वो अगर कोई और उनकी औरतों के लिए इस्तेमाल कर जाए उन्हें बुरा नहीं लगता होगा। आम लोगों को, पाकिस्तानियों को लगता है बुरा अगर औरतों के खिलाफ इस तरह की जुबान लीडर इस्तेमाल करें, चाहे वो मुस्लिम लीग नून के लीडर हों, पीपल्स पार्टी के लीडर हों या पीटीआई के लीडर हों। फर्क सिर्फ एक है कि पीटीआई को यह कह के लाया गया कि तीसरी कुव्वत है, नहीं है, इन सबसे मुख्तलिफ है। और 20 साल ये प्रोपेगेंडा हमारे जहनों में डेला गया। लेकिन आज हम देखते हैं इस मुल्क में जो सबसे बुरा इस्तिआरा है गाली का,
सियासत को, सियासतदान को, हमारे कल्चर को बुरा कहने का वो पीटीआई के पास है, और पीटीआई उसको अगली स्टेजेस तक ले गई है। कोई औरत महफूज नहीं है उनके जलसे में, कोई खातून सहाफ़ी उनसे महफूज नहीं है, कोई खातून सियासतदान उनसे महफूज नहीं है। और ये किसके नाम पे कर रहे हैं? पख्तून होने के नाम पे, पठान होने के नाम पे। आप सोचिए कितनी खतरनाक गेम खेल रहे हैं, कितनी गंदी गेम खेल रहे हैं। और इनको सिखाई ये गेम किसने? इनको मीडिया पे प्रमोट किसने किया? ये सब कसूरवार हैं। और ये चले छोड़े, मैं जो सियासी भड़क लगाई है उन्हें 15 दिन और 2 हफ्ते वाली, और आगे से नून लीग ने भी कहा करके दिखाओ, ये कोई जरूरत थी इस वक्त ये बात कहने की, या वाकई 2 हफ्ते में बानी पीटीआई बाहर आने वाले हैं? हाँ, ज़रूरत थी, जलसा था, लोग थे, लोगों को ड्रामा करके दिखाना था। इसलिए अलीमा खान पेशावर में जाके उस पर करप्शन के इल्ज़ाम लगा के आ गई हैं, नहीं लगाए, और इस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुकात के इल्ज़ाम लगा के आ गई हैं। उसने अपने आप को बताना था। देखिए, कुछ लोग रखे होते हैं जो बाहर खड़े होकर गालियाँ देते हैं इस्टेब्लिशमेंट को, लेकिन अंदर से साथ मिले होते हैं। ही इज़ वन ऑफ देम। मैं जिम्मेदारी से बात कर रहा हूँ। और कह रहे हैं मुझे एक बात में नहीं, गिरफ्तार अब तो कह रहे थे कर लेंगे, उन्होंने नहीं किया, तो क्या क्यों करें गिरफ्तार? वो किसका नुकसान कर रहा है, हमारा या अपनी पार्टी का, या पख्तून कौमियत के लोगों का? अब आप खुद बता दें किसका नुकसान उसने किया है, क्यों करें इसको अंदर, क्यों इसको हीरो बनाएं? आप मुझे बताएं, आपके सिस्टम को डराने आया था, मुझे बताएं कोई शख्स इस सिस्टम को डरा के चीफ मिनिस्टर बन सकता है? डायरेक्ट मफरूरियत से वो चीफ मिनिस्टर की कुर्सी पे पहुंचा। वैलिड पॉइंट, वैलिड कुछ तो है ना सिस्टम के अंदर जो उसको सपोर्ट कर रहा है, कुछ तो है जो आजादी है कि आप कुछ भी कहें। अफसोस, सबको तो ये आजादी नहीं होती कि आप जो जब कहना चाहें आप कह सकते हैं। आप ठीक कह रहे हैं। शहजाद साहब, मैं आपकी जानिब आऊं। जी बिल्कुल, ये बात सही है। शहजाद साहब, इजाजतनामे के बावजूद हुकूमत ने बड़े पैमाने पर रुकावटें डाली, और फिर इसकी जो हमें बहुत से पॉइंट ऑफ व्यू सामने आ रहे हैं कि 9 मई की तरह की किसी बात का खतरा था, कोई सियासी एडवेंचर हो सकता था, या कोई खौफ था जलसा बहुत बड़ा ना हो जाए। जब इजाजत दे दी गई थी तो इतनी सब रुकावटों की जरूरत क्या? और ये भी कमेंट कीजिएगा कि जो ये जिस तरह की गुफ्तगू, हिजान अंगेजी और ये सब कुछ वहां दिखाया गया, ये मैसेज किया गया या सिर्फ एक जलसे की हद तक के बयानात हैं? इससे ज्यादा गंडापुर कुछ नहीं करेंगे सकते हैं। अच्छा, एक तो इन तमाम रुकावटों के बावजूद जो जलसा हुआ, आपने देखा कि उसने किस किस्म का गुस्सा और इश्ताल दिला दिया है लोगों के अंदर, खासतौर पर उन लोगों को जो कि पीटीआई को या उसके लीडरान को जिस नज़र से देखते हैं। यानी आपने उसका मुजाहरा देख लिया, और हम देख रहे हैं कल से कि जो ये कमेंट्स आ रहे हैं उनका क्या नेचर है। बजाय इसके कि एक न्यूट्रल ऑब्जर्वर के तौर पे बात की जाए, विकेट के दोनों तरफ खेलना मुनासिब नहीं होता। यानी गंडापुर का कम से कम एक चीज़ तो क्लियर हुई कि वो फौजी बूटों में बैठ के नहीं आया और किसी का परवरदा नहीं है, क्योंकि वो इस किस्म की गालियां दे गया वहाँ खड़ा होकर। अब गालियों को सुना जाए या इस चीज़ को माना जाए कि वो किसी का परवरदा और किसी के बूटों में बैठ के आया और चीफ मिनिस्टर सीधा बन गया। तो मेरा ख्याल है कि हमें भी कोई थोड़ा बहुत अपने आप के साथ इंसाफ करना चाहिए। बहरहाल मेरा ख्याल है कि जो कुछ उसने कहा अली अमीन गंडापुर ने, ख्वाजा आसिफ ने उसका खातिर खा जवाब दे दिया आज। लेकिन खुशकिस्मती हमारी ये है कौम के तौर पे कि हम बड़कों वालों की बुनियाद पे हम ये मुकदमात या सियासत नहीं चलाने देते। हमें पता होता है कि बड़के हैं, हमें पता होता है जलसे की जुबान है, और हमें पता है कि हमारी जलसे की ना होते हुए भी असेंबली में किस किस्म की गुफ्तगू होती है, क्या क्या जुबान असेंबली में इस्तेमाल की जाती है, और उस जुबान को फिर किस तरीके से एक्सपंज किया जाता है। जो हरकत होती है असेंबली के फ्लोर के ऊपर, वो हमारे सबके सामने, जिधर मर्जी देख लो, उधर देख लो, लेफ्ट पे देख लो, राइट पे देख लो, हर तरफ से आवाजें आती हैं, और क्या क्या तमाशा माशाल्लाह हमारे यहाँ नजर आता है। तो ये जो लोग एक एक्सपेक्ट कर रहे थे कि भाई वो इस किस्म की कोई बात करेंगे या होगा जो कि हमारी सियासत को बिल्कुल बदल के रख देगा, ऐसा नहीं है। सियासत है, पाकिस्तान की सियासत है, मीडिया है, सियासत है। तो इसी तरीके से तो आगे चल रही है। तो बात यह है कि क्या सवाल आपका ये होना चाहिए कि क्या गंडापुर को ये इस किस्म की गुफ्तगू करनी चाहिए थी कि नहीं? हरगिज नहीं। लंबी गेम का घोड़ा इस किस्म की बात नहीं करता। ये लंबी गेम का घोड़ा नहीं था, ये वो घोड़ा था जो कि अस्तबल से निकला और बिल्कुल फ्री फारिग हो गया। उसको एक आगे हंगाम नजर आया, आगे एक इतनी दुनिया नजर आई। और हमारा सबसे बड़ा मसला पाकिस्तानियों का यह है कि हम अपनी बात करते हुए, अपनी सोच का इजहार करते हुए, हम तनासुब, प्रोपोर्शन जैसे कहते हैं, उसको हम मद्देनजर नहीं रखते। हमें यह नहीं पता होता कि हमने कहां पे रुकना है। और इसी बीमारी का आकाश कल अली अमीन गंडापुर हुआ। उसको यह समझ नहीं आई कि सियासत के अंदर
جس قسم کا ماحول ہے لمبی گیم کا گھوڑا جو ہے وہ کس طریقے سے چلنا چاہیے, کیا گفتگو کرنی چاہیے. بھلے آپ کی گفتگو ایک اور ہو اور عمل کوئی اور ہو, لیکن گفتگو کے اظہار کے ساتھ. اور آپ کا کیا خیال ہے کہ جو اس نے باتیں کی ہیں وہ کرے گا, وہ کر سکتا ہے؟ ہمارے ہاں تو سیاسی بیانات ہر طرف چلتے ہیں اور بعد میں کہہ بھی دیا جاتا ہے کہ یہ تو سیاسی بیان تھا. تو میرا خیال ہے کہ اس سے ہٹ کے کہ اس کو نقصان ہوگا یا نہیں ہوگا, یہ بھی ممکن ہے کہ سیاست خاص طور پر پی ٹی آئی کی اس نہج پہ پہنچ چکی ہے جہاں پہ ان کا خیال ہے کہ اس وقت اس سے گین کیا جا سکتا ہے. ان کے مقاصد کیا ہیں؟ پی ٹی آئی کے اپنے لیڈر کو رہا کرنا, عمران خان کو, اس کے بعد جو کہ مومنٹم ڈیولپ ہوا ہے اور آپ کو نظر آتا ہے مومنٹم, ہم اندھے ہوں گے اگر اس مومنٹم کو نہیں دیکھ پا رہے. اور دوسری بات یاد رکھیے, میرا نجم سیٹھی کو میں کوٹ کر رہا ہوں, وہ کہتا ہے کہ جہاں پر دو فورسز آپس میں ٹکرائیں, ایک irresistible فورس اور ایک immovable فورس, تشریح کی ضرورت نہیں ہے, پتہ ہے کہ کیا کس قسم کی, لیکن یہ جو ٹکراؤ ہوتا ہے خدا نخواستہ اس کے اندر ہمیشہ نقصان ریاست کا ہوتا ہے, عوام سے آگے بڑھ کے کوئی چیز نہیں ہے. یہ سیاست ٹھیک ہے پی ایم ایل این کی اور پی ٹی آئی کی کہ وہ اس کو بتانا چاہتے ہیں کہ بھئی یہ پی ٹی آئی نے 9 مئی کیا, یہ کیا, وہ کیا, وہ بھی دوسرے کے کندھے پہ رکھ کے بندوق چلانا چاہتے ہیں. لیکن سیاست کا ایک طرز ہے, اسی طریقے سے اس نے بھی ایک سیاست کا اپنا پینتراوا کھیلا. کل وہ کرے گا یا نہیں کرے گا یہ ڈیسائیڈ کرے گا کہ اصل میں جرم پاتا ہے یا نہیں پاتا. اس کو خیال رکھنا چاہیے تھا کہ 9 مئی آلریڈی ان کے اس میں ریکارڈ میں بیٹھا ہوا. ٹھیک ہو گیا. خدا نخواستہ اگر اس پرووکیشن کے ساتھ خواجہ آصف کی بڑک کے جواب میں اگر وہ کچھ قسم کی حرکت کر بیٹھے, بھائی ایک اور 9 مئی اپنے اوپر طاری کرنے جا رہے ہیں, تو اس لیے خدا رہا, مطلب سیاست اس طریقے سے نہیں ہوتی. ہمیں تھوڑا سا سمجھانے کی بات ہے, بات کرنے کی بات ہے کہ اگر کہیں تک کسی کے کانوں میں عقل میں بات جاتی ہے تو سمجھ لے کہ ایسے ملک نہیں چلا کرتے, اور نہ ہی اس طرح کی فورسز آپس میں ٹکراتی ہیں, کیونکہ ریاست کی بنیاد عوام کی سپورٹ ہوتی ہے اور ریاستی اداروں کی بنیاد عوام کی سپورٹ ہوتی ہے. ہم اس چیز سے اپنے آپ کو مبرہ نہیں سمجھ سکتے, لیکن جو باتیں جو سیاست کو بھی اپنا راستہ عقل کے ساتھ ناپنا چاہیے. ٹھیک. زیغم صاحب, یہ جو جلسہ ہوا اور جس طرح سے پیغام وہاں سے جو کچھ بھی کہا گیا اور دیا گیا, اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کے تعلقات پر کیا اثر پڑے گا, اور پی ٹی آئی کو اس سیاست سے کیا گین ہوگا؟ عائشہ, اسی موضوع پر کچھ دن پہلے بات ہوئی تھی تو میں نے ایک شعر سنایا تھا, وہ میں دوبارہ نشر مکرر کے طور پہ عرض کر دیتا ہوں. جی. پی ٹی آئی کے دوستوں سے میں نے کہا تھا کہ تم میں ہمت ہے تو دنیا سے بغاوت کر دو, ورنہ ماں باپ جہاں کہتے ہیں شادی کر لو. تو پی ٹی آئی نے اس جلسے میں بغاوت کر دی, اعلان کر دیا کہ ہم نے شادی نہیں کرنی. اب جو کچھ اس جلسے میں ہوا, خاص طور پر علی امین گنڈاپور نے جو کچھ کہا, میرے نزدیک اس کے 2 مفہوم ہو سکتے ہیں. پہلا مفہوم اس کا یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو یہ نظر آ گیا ہے کہ مفاہمت کے ذریعے سے, ڈائلاگ کے ذریعے سے عمران خان کو اس وقت باہر نکالنا ممکن نہیں ہے. اب یہ وہ بات ہے جو ہمارے اکثر جو اینکر ہیں, میڈیا پرسنز ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کچھ بھی کر لے اس کے لیے دروازے بند ہیں. اگر تو پی ٹی آئی اس بات پہ کنونسڈ ہو گئی ہے تو اس کا مطلب ہے پھر موبلائزیشن کرنی ہوگی, مزاحمت کرنی ہوگی, دباؤ ڈالنا ہوگا, اور یہ سب کچھ کر کے مجبور کرنا ہوگا اسٹیبلشمنٹ کو کہ وہ اپنے فیصلے بدلے. اگر اس کو دیکھیں تو اس کے مطابق پھر آگے کا روڈ میپ بھی دیا گیا, لاہور کے جلسے کا بھی اعلان کیا گیا, دھمکیاں بھی دی گئیں. یعنی یہ جلسہ جو ہے ایک مزاحمت کے نئے چیپٹر کا, ایک نئی موبلائزیشن کا آغاز ہے اس لحاظ سے. دوسری بات جس کی طرف شہزاد صاحب نے اشارہ کیا, وہ بھی ایک امکان ہے. وہ یہ امکان ہے کہ جو مانجھی ہے وہ اپنی ناؤ میں بہا جا رہا ہے دریا کے لہروں کے ساتھ. اس شہزادے کو پتہ ہی نہیں ہے کشتی کدھر جا رہی ہے. اب یہ جو نیریٹو ہے, یہ نیریٹو کی جو کشتی ہے, یہ مقبولیت تو دلا رہی ہے, لیکن مقبولیت کا فائدہ تو الیکشن میں ہوتا ہے, یا مقبولیت کا فائدہ انقلاب میں ہوتا ہے. اس کا نتیجہ جو نکل رہا ہے وہ تو اسٹیبلشمنٹ سے ٹکراؤ کی صورت میں نکل رہا ہے. اس جلسے میں جس طرح کی زبان استعمال کی گئی, یہ نارمل بڑکے نہیں ہیں. آپ اسے جلسے کی نارمل بڑکے نہیں کہہ سکتے, یہ نارمل ریٹرک نہیں ہے, یہ اس سے بہت آگے کی بات ہے. سیاسی مخالفوں کے لیے جس طرح کی زبان استعمال کی گئی, اس کے بعد ایک ٹیبل پر بیٹھنا کوئی آسان کام نہیں ہے. اور اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں بطور اسٹیبلشمنٹ بات نہیں کی گئی.
یہ وہ چیز ہے جو پاکستان میں برداشت کر لی جاتی ہے. اب وہ چاہتے کیا ہیں کہ عمران خان کے لیے جیل کے دروازے کھل جائیں, توڑ دیے جائیں. جو ایک طریقہ ہے عدالت کا, مصالحت کا, اس کو تو کل کے جلسے نے مشکل بنایا ہے. دوسرا راستہ ہے انقلاب کا, کہ یہ موبلائزیشن کو اس لیول پر لے جائیں, اتنی بڑی تعداد لوگ باہر نکل آئیں, ملینز میں لوگ باہر نکل آئیں, چوک کر کے رہ دیں حکومتی نظام کو. کوئی راستہ ہی نہ بچے اس کے سوا کہ جو اہل حل و عقد ہیں, جو طاقتور لوگ ہیں, چاہے وہ سیاسی ہیں چاہے وہ ریاستی ہیں, آئیں اور ان کو کہیں کہ بھائی ہم نکال رہے ہیں عمران خان کو, بولو کیا چاہتے ہو سکتا ہے پی ٹی آئی کے پاس کوئی ایسی کیلکولیشن ہو. زیغم صاحب, پی ٹی آئی کی کیلکولیشن کو ایک طرف رکھ کر آپ نے جو آپشنز دے دیے, دو صرف یہ کہیے گا کہ کیا گین کر پائیں گے یا مزید نقصان اٹھائے گے یہ جو سیاسی بھڑک لگائی ہے کل انہوں نے, صرف اتنا کہیے. میرا خیال ہے کل کے جلسے میں جو واحد گین ہوئی وہ سیاسی گین ہے اپنے بیس کے لحاظ سے, یعنی پی ٹی آئی کے اپنے لوگ موبلائز ہوئے, اور وہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. اس لیے بڑی بات نہیں ہے کہ پی ٹی آئی کی مقبولیت میں تو کوئی سوال ہی نہیں ہے. پی ٹی آئی خود بھی اٹریکٹ کر رہی ہے, اور اس سے زیادہ حکومت اپنے اعمال سے, افعال سے, ناکامیوں سے, نالائکیوں سے لوگوں کو دھکیل رہی ہے اس طرف. تو وہ تو کوئی بڑا کارنامہ ہی نہیں ہے, لوگ تو آ رہے ہیں آپ کی طرف. وہ واحد چیز ہے جو گین کی. ٹھیک ہو گیا جی. لیکن دوسری طرف آپ نے سامنے جو مخالف تھے ان کو ریزولوٹ کر دیا, سیاستدانوں کو پکا کر دیا کہ بھائی نہیں چھوڑنا, اسٹیبلشمنٹ کو اور پکا کر دیا کہ ان کو دوبارہ بھی چانس دیا. ٹھیک ہے زیغم صاحب, بات پر گفتگو کو کنکلوڈ کرتے ہیں کہ سیاسی طور پر مخبود ہے سب ہے, مگر دیکھنا یہ ہے کہ کل کے جلسے سے جو پیغام دیے گئے ہیں وہ بانی پی ٹی آئی کے لیے کوئی سہولت لاتے ہیں یا مزید مشکل دن. ایک بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے تو بات کریں گے. حکومت قانون سازی کو تیار ہے 2/3 اکثریت کے ساتھ, اور اپوزیشن پریشان ہوگا کیا, اس بریک کے بعد. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. حکومتی ذرائع کا دعویٰ ہے کہ مولانا فضل الرحمان اور چند آزاد اراکین کی حمایت کے بعد پارلیمان میں 2/3 اکثریت حاصل کر لی گئی ہے. گزشتہ کئی دنوں سے ایسی خبریں آ رہی ہیں کہ حکومت آئینی اور عدالتی معاملات میں اہم قانون سازی کرنے جا رہی ہے. قانون سازی کرنا پارلیمان کا ہی حق ہے, مگر ہماری پارلیمانی تاریخ میں بہت سی ایسی قانون سازی کرنے کی کوشش بھی کی گئی جس کا مقصد اصلاح اور بہتری کی بجائے اختیارات کا ارتکاز تھا, جبکہ ایسی قانون سازی کی مثالیں بھی ہیں جن کے باعث ملک میں جمہوری اور وفاقی نظام کو مضبوط کیا گیا. 18ویں ترمیم اس کی بڑی مثال ہے. ایسے میں سوال ابھرتا ہے کہ حکومت اپنی 2/3 اکثریت کا استعمال کس طرح کی قانون سازی کے لیے کرے گی. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے آج خود وضاحت کی ہے کہ وہ مدت ملازمت میں توسیع نہیں لیں گے. اس کے باوجود ایسی اطلاعات کیوں آ رہی ہیں کہ آرٹیکل 175 اور 179 میں ترمیم کرنے پر غور کیا جا رہا ہے. پی ٹی آئی رہنما سینیٹر علی ظفر بھی حکومت پر الزام لگا رہے ہیں کہ حکومت جوڈیشل کو کرنے کا ارادہ رکھتی ہے. ایسے میں بڑا سوال یہی ہے کہ پہلے سے ہی کئی طرح کے معاشی اور سیاسی مسائل میں گھری حکومت کیا کسی قسم کی متنازع قانون سازی کر کے اپنے لیے مزید مشکلات تو پیدا نہیں کر رہی, اور کیا ایسی قانون سازی میں پیپلز پارٹی بھی حکومت کے ساتھ 1 پیج پر ہی ہوگی. اسی معاملے پر سوال رکھیں گے. 2/3 اکثریت کے دعوے, اہم قانون سازی کے لیے حکومتی تیاریاں, اپوزیشن پریشان, چیف جسٹس کی وضاحت, عدالتی اصلاحات یا پھر جوڈیشل کو. ابصار صاحب اسلام آباد میں بیٹھے ہیں, ذرا بتائیے گا کہ یہ حکومت کیا خبریں ہیں کہ کیا کرنا چاہ رہی ہے. اپوزیشن کو اپنی جگہ پریشانی ہے, بار بار عدالت کی طرف دیکھا جاتا ہے, وہاں سے چیف جسٹس صاحب سورسز کے تھرو بھی, اور آج تو انہوں نے خود بھی کہہ دیا, بڑی وضاحت دی اس کی. کیا عدالتی اصلاحات ہیں جو کرنے کی حکومت بڑے زور سے کوشش میں ہے؟ دیکھیے عدالتی اصلاحات تو بہت ہیں, لیکن کم از کم قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ایک بات تو کلیئر کر دی نا, جس پہ مسلسل پروپیگنڈا ان کے خلاف کیا جا رہا تھا اتنے مہینوں سے, اور ہم بھی بات کر چکے ہیں اس پہ, اور میں نے بھی یہ کہا تھا کہ وہ نہیں لینا چاہ رہے ایکسٹینشن. تو ہو سکتا ہے ایکسٹینشن ہو, بہت ساری چیزیں ہیں اس میں عدالتی اصلاحات میں جو کرنے کی ضرورت ہے, جس میں ججز کی تعداد بھی ہے, سپریم کورٹ کے ججز کی تعداد ہے, چیف جسٹس کی اپائنٹمنٹ کے طریقہ کار کی ہے, ججز کے اپائنٹمنٹ کے طریقہ کار پہ ہے, جو 19ویں ترمیم تھی میرا خیال, جو اس وقت کے چیف جسٹس افتخار چودھری نے دباؤ ڈال کے پارلیمنٹ پہ تبدیل کروا دی تھی.
تو میرا خیال ہے کہ ججز کے چناؤ کا طریقہ بہتر ہونا چاہیے، اس پہ ہونی چاہیے اور اس سے فرق پڑے گا. حسن نثار صاحب، حکومت کہہ رہی ہے عدالتی اصلاحات کرنا چاہ رہے ہیں، اپوزیشن کہہ رہی ہے جوڈیشل کو اصلاحات ہونی چاہیے، عدلیہ میں ضرورت ہے، خود ججز بھی یہ بات کہتے رہے ہیں، تو اپوزیشن کو اعتماد میں کیوں نہیں لے لیتے؟ سب اس پہ بات کریں، اپنی آراء کا اظہار کیا جائے بجائے کہ ایسی بات ہو. آپ کو کیا لگتا ہے کیا اہم قانون سازی ہے جو کہ سامنے آ کے نہیں دے رہی؟ ویسے عائشہ ایک بات بتاؤں، ہماری کمیونٹی بڑی ڈھیٹ ہے. جتنا جو میڈیا پریکٹیشنرز ہیں، آئی ڈونٹ نو، ظاہر ہے ہر بندے کی اپنی تربیت اپنی سوچ ہوتی ہے. نہ عدالتی اصلاحات نہ جوڈیشل کو، چلا جا رہا ہے خدا کے سہارے، اور جہاں پہنچ چکا ہے آپ سب مجھ سے بہتر جانتے ہیں. یہ سارے ڈرامے سسپینس اور ایکشن سے بھرپور شاہکار دیکھتے دیکھتے کم از کم میں قبر کنارے پہنچ گیا ہوں، اور ملک جہاں پہنچا ہوا ہے آپ کو مجھ سے بہتر پتہ ہے. لیکن میں یقین سے کہہ سکتا ہوں ہم میں سے کوئی بھی نہیں جانتا کہ یہ کہاں پہنچ چکا ہے. نہ عوام بدلے نہ حکام بدلے. ہماری پارلیمانی تاریخ، ابھی آپ پارلیمان کر باز ہی نہیں آتے ہم لوگ. ہماری پارلیمانی تاریخ کا سنگ میل کیا ہے؟ آئین. عوام کے حوالے سے اس کی باٹم لائن اور گرینڈ ٹوٹل کیا ہے؟ میں نے چاٹنا ہے اس کو. سر غلط کہا تھا نا، نظام بدل لیں، نظام پارلیمانی ہے تو حسن صاحب پارلیمانی نظام پہ سوال کریں گے اور پارلیمنٹیرینز پہ بھی تنقید کریں گے. صحیح کرنے کا کوئی طرح سر بدل دیں، یہ نظام نہیں چاہیے. ضیاء الحق بدل لیتا نظام کو، جو کچھ وہ کر گیا. آپ مجھے بتائیں، میں نہیں کوئی سیریس قسم نہیں کہتا، اپنی اولادوں کے ہاتھ پہ سر پہ ہاتھ رکھ کے کہوں یہ پارلیمنٹ ہے. خدا کا خوف کریں یار. میں لاہور میں رہتا ہوں. سر پارلیمان کو اس کے اختیار کے ساتھ اگر کام کرنے کے لیے کوئی دو گورنمنٹ بھی چھوڑ دیں تو شاید کوئی نتیجہ نکل آئے. ایک بندہ چھوڑو، اتنے تجربے کر لیے، ایک اختیار تو دے کے دیکھیں. نہیں ایک منٹ ٹھہرو نا. اتنے تجربے کر لیے ہیں. آئنسٹائن نے کہا تھا کہ ایک جیسی حرکتیں بار بار ریپیٹ کر کے. سر ایک جیسی نہیں ہے نا حسن نثار صاحب، ہر 10 سال بعد ایک نیا کام ہوتا ہے، ہر 5-7 سال بعد ایک نیا. ایک جیسا تو نہیں کرتے نا، اوپر والا بھی بدل جاتا ہے. دیکھو عائشہ پلیز لرن ٹو تھنک ان اے ڈفرنٹ وے. تھرڈ ڈائمینشن دیکھو. باٹم لائن 77 سال کی کیا ہے؟ بکے ہوئے لوگ. جو بچہ آپ کا پیدا نہیں ہوا، اس بات پہ مطلب شرم بھی نہیں آتی، غصہ بھی نہیں چڑھتا، بلڈ پریشر بھی نہیں بڑھتا. ٹھیک ہے حسن صاحب، غصہ بھی آتا ہے، بلڈ پریشر بھی بڑھتا ہے، سب کچھ ہوتا ہے، لیکن حل نکالے جاتے ہیں، نکالنے پڑتے ہیں. آپ جو پیدا نہیں ہوا وہ بھی گروی اور رہن پڑا ہے. سر اگر آج طے کر لیں کہ جو ذمہ دار ہیں ان کو سزائیں دیں تو سزا حل نکال سکتی ہے. کوئی حل نہیں نکلنا. یہ جو فنان لڑکا ادھر پورا خاندان کھا گیا، واٹ ہیپنڈ؟ آپ پھر بھی پارلیمنٹ نظام کلیپس ہو رہا ہے نا حسن صاحب، سب ذمہ دار ہیں کہیں نہ کہیں. نظام کلیپس ہو رہا ہے. ختم کرو. 25 کروڑ ختم نہیں ہو سکتے، ڈائریکشن درکار. ایک بریک لیتے ہیں گے تو بات کریں گے زیغم صاحب اور شہزاد صاحب سے. پروگرام کے آخری حصے میں ایک بار پھر خوش آمدید. زیغم صاحب، علی ظفر صاحب جو پی ٹی آئی کے ہونے کے باوجود ایک بڑے قانونی دماغ رکھتے ہیں اور مانے جاتے ہیں، وہ جوڈیشل کو کی بات کرتے ہیں. اگر ہم اصلاحات کی بات کریں، حکومت کہہ رہی ہے عدالتی اصلاحات اور تیار ہے، اپوزیشن پریشان ہے، سی جے آج اس کی وضاحت دے رہے ہیں. آپ کے خیال میں حکومت نے کیا چھپا رکھا ہے جو اتنی بڑی عدالتی اصلاحات ہے سامنے کیوں نہیں آ رہی؟ میرے خیال میں پورے پاکستان کو پریشان ہونا چاہیے. پاکستان کے ہر سوچنے والے فرد کو پریشان ہونا چاہیے. عدالتی نظام سے، نظام انصاف سے اس طرح کی یک طرفہ کھلواڑ جوڈیشل سسٹم میں، وہ قانون کے ذریعے سے تبدیلی ہو یا آئین کے ذریعے سے تبدیلی ہو، یک طرفہ تبدیلی ایک ایسی حکومت کی طرف سے جس کے الیکشن مشکوک ہیں، جس کی ساکھ مشکوک ہے، جس کا اپوزیشن کے ساتھ ایک اتنا جھگڑا چل رہا ہے، یہ ایک بہت ڈینجرس کام ہے. میں آپ کو صرف ایک ایگزامپل دے دیتا ہوں. ایک چیز ہے جس کو کہتے ہیں کوٹ سٹفنگ یا کوٹ پیکنگ. وہ کیا ہوتی ہے کہ آپ سیاسی ایجنڈے کے تحت فیصلوں پر اثر انداز ہونے کے لیے یا آئیڈیالوجیکل بیلنس چینج کرنے کے لیے کوٹ کے نمبرز کو بدل دیتے ہیں. اس کو کہتے ہیں کوٹ پیکنگ. اس کی ایک آپ کو تاریخی مثال دیتا ہوں. 1937 میں فرینکلن ڈی روزویلٹ امریکہ کے صدر تھے. عام صدر نہیں ہے، یہ وہ صدر ہے جو 4 دفعہ صدر منتخب ہوا تھا.
جی. اور اس کی وجہ سے 22ویں ترمیم امریکہ لایا اور اس نے کہا بھی اب آئندہ سے 2 آدمی 2 دفعہ ہی بنے گا. ایک ایسا صدر. گریٹ ڈپریشن ہے. امریکہ اپنی تمام تاریخ کے بدترین، پوری ہسٹری کے بدترین مالی بحران سے گزر رہا تھا، اور یہ صدر اس کو بہتر کرنے کے لیے ریفارم لایا تھا جس کو نام دیا تھا نیو ڈیل کا. اور اس نیو ڈیل کو عدالت مان نہیں رہی تھی، اس میں چینجز کر رہی تھی، بہت فرسٹریٹڈ تھا. تو اس نے منصوبہ بنایا کہ سپریم کورٹ جو امریکہ کی ہے اس کے نمبرز جو ہیں ججز کے 9 سے 15 کر دیتے ہیں تاکہ یہ مسئلہ حل ہو جائے. صحیح. اس کی اپنی پارٹی اس کے خلاف کھڑی ہو گئی. ڈیموکریٹ تھا وہ، مخالف پارٹی ریپبلکن تو الگ، ڈیموکریٹ کھڑے ہو گئے. اس نے کہا تمہاری ہمت کیسی ہوئی، تم کورٹ پیکنگ کرنا چاہتے ہو، کورٹ کے فیصلوں پر اثر انداز ہونے کے لیے تم کورٹ کی تعداد بدلنا چاہتے ہو. آج پاکستان میں کوئی یہ آواز لگانے والا بھی نہیں ہے. یہی کچھ ہو رہا ہے. کورٹ پیکنگ تو جو کچھ یہ کرنا چاہتے ہیں ان میں سب سے معصومانہ چیز جو یہ کر رہے ہیں وہ کورٹ پیکنگ ہے. زیغم صاحب، ہمارے اس کے کتنے علاوہ جو یہ آپ کے کچھ خیال کرنا میں چاہتے اندازاً ہیں، کتنے اگر پارلیمنٹیرین حاصل ہر کر بل رہے کو ہیں، دیکھتے ہوں گے یا نظر ڈالتے ہوں گے جب وہ آتا ہوگا، ہاتھ اٹھانے سے پہلے یا ہاں کہنے اگر سے؟ وہ نہیں بھی دیکھتے، پہلی بات ہے ان کو تو دیکھنی چاہیے، لیکن جو یہ کرنے لگے ہیں ان کو تو سوچنا چاہیے نا. ان کو تو کانسیکوینسز معلوم ہونے چاہیے نا. ان کو تو کچھ ریسرچ کرنی چاہیے نا. ان کو تو معلوم ہونا چاہیے کہ اتنی بڑی تبدیلیاں جو رولز آف دا گیم کے بارے میں ہیں، ٹھیک. جو نظام انصاف کے بارے میں، اس کے بعد نظام انصاف کی اگر کوئی تھوڑی سی ساکھ بچی ہے تو وہ درست. نہیں بچے گی. اور ایسے ماحول میں جب پہلے اتنے اختلافات ہیں، اتنے آپ جھگڑے ہیں، اختلافات اور اتنے جھگڑے نہ کنفلکٹ بڑھائیں. ہیں، ٹھیک آپ نظام انصاف کو مزید مشکوک بنا دیں گے تو کیا بنے گا ملک؟ درست. ویلڈ حق کو استعمال کریں مگر ذمہ داری کے ساتھ. شہزاد صاحب، آج تو چیف جسٹس صاحب کی جانب سے بھی وضاحت کی گئی کہ مدت ملازمت میں توسیع کی جو افواہیں ان پہ انہوں نے بات کی. آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ حکومت جو لا رہی ہے قوانین عدالتی اصلاحات ہیں جو اپوزیشن پوائنٹ آف ویو رکھ رہی ہے جوڈیشل کو ہے؟ دیکھیے، ایک تو چیف جسٹس صاحب نے اپنے آپ کو اس گند سے علیحدہ کر لیا. وہ جو گند چل رہا ہے ہمارے ارد گرد اس سے وہ دور ہونا چاہتے ہیں، اور بالکل ٹھیک کیا انہوں نے، بہت اچھے طریقے سے کیا. لیکن جہاں پہ ڈھٹائی، بد لحاظی اور منافقت کا ماحول ہو وہاں پر سیاست بھی ایسی ہوا کرتی ہے بدقسمتی سے. اور یہ جو سیاسی عمل ہے اس کے اندر آپ کہہ رہے ہو کہ اصلاحات کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ریسٹرکچرنگ اینڈ ریفارم. ریفارم نہیں ہے، ریسٹرکچرنگ ضرور ہے. اور اس کا مقصد زیغم صاحب نے بڑا واضح طور پہ بتا دیا کہ ریسٹرکچر کیوں کیا جا رہا ہے. یہ عجیب امریکہ ہے کہ اب 35 کروڑ پہ بیٹھا ہے. پہلے 25 کروڑ تھے، 25 کروڑ تھے تو پھر بھی 9 سپریم کورٹ کے جج تھے. 35 کروڑ ہو گئے تو آج بھی 9 سپریم کورٹ کے جج ہیں. یہ عجیب طریقہ ہے کہ اچھا جی ہماری چونکہ تعداد بڑھ گئی ہے، ہماری پاپولیشن بڑھ گئی ہے، اس لیے ہمیں زیادہ جج چاہیے. یہ کہاں کی عقل اور دانش ہے بھائی؟ یہ کون بتا رہا ہے ان لوگوں کو؟ اس سے زیادہ فاشزم کی، جسے کہتے ہیں نا کہ بلیٹنٹ اگزامپل اور کوئی نہیں ہو سکتی، جہاں پر کہ سپریم کورٹ کو یا ہائیسٹ کورٹ کو، کس کے معاملے آتے ہیں کورٹ کے اندر؟ یہ سیاسی ایلیٹ کے، پاور ایلیٹس کے، ان کے معاملات ہیں نا. وہاں پہ عام آدمی تو جا ہی نہیں سکتا. تو اس لیے یہ جتنی گفتگو ہے، جو بھی بات ہے، یہ سب کی سب پاور ایلیٹس کے درمیان میں آپس کے مسئلے ہیں. اس کے لیے وہ کورٹ پیکنگ بھی کرتے ہیں، فاشسٹ بھی ہیں، ہر چیز کرتے ہیں. اور آپ کو نظر آتا ہے کہ یہ کھیل کھیلا جا رہا ہے. اندھے ہو تو نظر نہیں آتا. باقی یہ ہے کہ اگر سننے والے اور جاننے والے ہو تو پھر نظر آ جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا جی، ٹھیک ہو گیا. آج کے پروگرام سے اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.